ونسلم على رسوله النبي الكريم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا وملجأنا ومأمأنا وحبيبنا وطبيبنا وكريمنا ورؤوفنا ورحيمنا ومعيننا ومولانا محمد وبارك وسلم صبح طیبہ میں ہوئی بڑھتا ہے باڑا نور کا صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا جو گدا دیکھو لیے جاتا ہے توڑا نور کا اور نور کی سرکار ہے کیا اس میں توڑا نور کا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا آقا تو ہے عین نور تیرا سب گھرانا نور کا چاند جھک جاتا جدر انگلی اٹھاتے مہد میں کیا ہی چلتا تھا اشاروں پر کھلونا نور کا کاف گیسو ہا دہن یا ابرو آنکھیں عین صاف اور کاف ہا یا عین صاف ان کا ہے چہرہ نور کا اے رضا یہ احمد نوری کا فیض نور ہے ہو گئی میری غزل بڑھ کر قصیدہ نور کا الحمدللہ آج کی رات بڑی عظمت والی رات ہے آج تیسری شب ہے یوں تو رمضان کی ہر ساعت ہر گھڑی پر نور ہے لیکن رمضان میں کچھ راتیں ایسی ہیں جن کی نسبت ہو گئی اللہ کے پیاروں کی طرف تو اس کی عزتوں میں اضافہ ہو گیا ہے یوں تو رمضان کی عزت ویسے ہی ہے کہ اتنی بڑی فضیلت کہ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن کہ رمضان کا مہینہ وہ مہینہ ہے جس میں قرآن کو اتارا گیا ہے یہ سب سے بڑی فضیلت ہے لیکن آج کی رات کی فضیلت شہزادی کونین خاتون جنت سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا سے اللہ تعالیٰ آج کی نسبت جتنے بھائی جتنی بہنیں شامل ہیں درس قرآن میں اس تفسیر قرآن میں یہ تراویح کی ترجمہ تفسیر کے ساتھ ادا کی جاتی ہے جتنے خواتین حضرات شامل ہیں اللہ کی شہزادی کونین کے صدقہ سے ہم سب کو مالا مال فرمائے آج درس قرآن کا آغاز تیسرے پارے کے گیارہویں رکوع سے ہوگا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام سے شروع جو بہت مہربان نہایت رحم فرمانے والا ان الذین یکفرون بآیات اللہ بے شک جن لوگوں نے اللہ کی آیاتوں کا انکار کیا کفر کیا ویقتلون النبیین بغیر حق اور انبیاء کو ناحق قتل کیا شہید کیا ویقتلون الذین یأمرون بالقسط من الناس اور ان لوگوں کو قتل کیا جو لوگوں کو نیکیاں کا حکم دیتے ہیں یہ یہودیوں کے بارے میں ہے کہ یہودیوں نے ایک وقت میں 1200 علماء کو شہید کیا اور سینکڑوں انبیاء کو شہید کیا تو قرآن نے فرمایا فبشرہم بعذاب علیم اے حبیب آپ ان بدبختوں کو دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دیجیے کیونکہ نبی کو قتل کرنا اللہ کے کسی نیک نبی بندے کو قتل کرنا فرمایا اور نبی کو قتل کرنا تو کفر ہے اور کفر سے اعمال برباد ہو جاتے ہیں تو قرآن فرماتا ہے اولئک الذین حبطت اعمالهم فی الدنیا والآخرہ یہی وہ لوگ ہیں جن کے اعمال دنیا آخرت میں ضائع ہو گئے برباد ہو گئے وما لهم من ناصرین اور ان کافروں کا قیامت کے دن کوئی بھی مددگار نہیں ہوگا کافر کا کوئی مددگار نہیں ہوگا اور مومن کے بہت سارے مددگار ہوں گے بالکل جو کہتے ہیں نا کہ جناب قیامت میں کوئی کسی کی مدد نہیں کرے گا ایسا نہیں بھائی تمہاری نہیں کرے گی ہمارے تو بہت سارے ہوں گے آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم بھی تو ہوں گے نا
صحابہ ہوں گے, اولیاء ہوں گے, اساتذہ ہوں گے, پیر و مرشد ہوں گے, یہ سب مددگار ہوں گے. حدیث باب میں خود واضح طور پر اس کی طرف اشارہ ملتا ہے. انشاءاللہ آگے بات چلے گی تو ہم انشاءاللہ سماعت کریں گے. اگلی آیت مبارکہ میں اللہ رب العزت نے حضرت بی بی مریم رضی اللہ تعالی عنہ, جو عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ ہیں, ان کا اور عیسیٰ علیہ السلام کا واقعہ تفصیل کے ساتھ بیان کیا. یہ ایک واقعہ ایک مرتبہ سورہ آل عمران میں بیان کیا گیا ہے اور دوسرا سورہ مریم میں. جب انشاءاللہ ہم 16ویں پارے میں پہنچیں گے تو سورہ مریم کے اندر انشاءاللہ وہاں پر یہ سماعت کریں گے. حضرت مریم کے والد کا نام ہے عمران. اچھا, تفسیر قرآن میں مفسرین نے بیان فرمایا کہ عمران دو ہیں, ایک ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے والد کا نام بھی عمران ہے, ایک ہے عمران بن یسہر اور دوسرے عمران بن ماسان. تو عمران بن ماسان جو ہیں یہ حضرت بی بی مریم کے والد ہیں. ان کی والدہ کا نام ہے, حضرت بی بی مریم کی والدہ کا نام ہے حنا بنت فاقوزہ. ان کے اولاد نہیں تھی. ایک دن انہوں نے درخت پہ ایک بیٹھی ہوئی چڑیا کو دیکھا جو اپنے بچے کو بہلا رہی تھی, تو ان کے دل میں خواہش پیدا ہوئی, اللہ رب العزت کے حضور دعا کی, اور اللہ رب العزت نے کہ حضور دعا کر کے انہوں نے یہ منت مانی. تو منت ماننا آج کا نہیں, یہ پرانا ہے, ٹھیک ہے. تو منت انہوں نے یہ مانی کہ اللہ تو نے مجھے اگر اولاد دی تو میں اس بچے کو بیت المقدس کا خادم بناؤں. تو ان کے شوہر نے کہا بھائی بیت المقدس کا خادم تو مرد ہوتے ہیں, اگر لڑکی پیدا ہوئی تو اب قدرت خدا بندی دیکھیے, لڑکی ہی پیدا ہو گئی. اس لڑکی کا نام رکھا مریم. تو قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا اذ قالت امرأت عمران ربی انی نظرت لک ما فی بطنی محررا فتقبل منی. یاد کیجیے کہ جب عمران کی بیوی نے کہا اللہ میں نے نظر مانی ہے کہ جو میرے پیٹ میں یہ بچہ ہے یہ خاص کر تیرے گھر کے لیے آزاد کردہ ہوگا, لہٰذا تو اسے میری طرف سے قبول فرما لے. بی بی مریم کی ولادت ہوئی, آپ نے اللہ کی بارگاہ میں دعا کی اللہ تو اسے قبول کر لینا. وہ انی سمیتھا مریم, اور میں نے اس بچی کا نام مریم رکھا ہے. مریم عبرانی زبان کا لفظ ہے, عربی نہیں ہے. اور مریم کا نام مانا ہے عبادت کرنے والی, عبادت گزارا, جیسے ہمارے ہاں اردو میں عربی میں ہوتا ہے عابدہ. عابدہ کا معنی کیا ہے؟ بہت عبادت کرنے والی. عابد کا معنی بہت عبادت کرنے والا. تو مریم کا معنی ہے کہ بہت زیادہ عبادت گزارا. تو سیدہ بی بی مریم کو اللہ نے قبول فرما لیا. ان کے سگے خالو تھے بی بی مریم کے, حضرت زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام, سگے خالو تھے. اور یہ بیت المقدس کے متولین میں شامل تھے اور بیت المقدس میں عبادت کیا کرتے تھے. اب چونکہ یہ بچی بڑی بارگاہ الہی میں مقبول تھی تو ہر راہب نے یہ چاہا کہ میں اس کی کفالت کروں, پرورش کروں. قرآن سازی کی گئی اور کفالت میں سیدنا زکریا علیہ السلام کا نام نکل آیا. اللہ فرماتا ہے کہ حضرت زکریا علیہ السلام نے ان کی کفالت کو قبول فرمائی. یہ بند کر دے پنکھا, شور بہت کر رہا ہے. اب ہوا کیا, بی بی مریم رضی اللہ تعالی عنہا کو اللہ رب العزت نے اچھی پروان کے ساتھ پروان چڑھایا. وہ کس طرح کہ قرآن فرماتا ہے وَأَنبَتَهَا نَبَاتًا حَسَنًا, اور اللہ رب العزت نے انہیں اچھی پروان کے ساتھ پروان چڑھایا. کیا مطلب؟ مفسرین نے فرمایا جتنا بچہ عام طور پر ایک سال میں بڑا ہوتا ہے نا, بی بی مریم ایک مہینے میں اتنے بڑے ہو جاتی تھی. اب جوان ہونے لگی. زکریا علیہ الصلوۃ والسلام جب تشریف لاتے اور زکریا علیہ الصلوۃ والسلام دیکھتے کہ بے موسم پھل رکھے ہوئے ہیں, کلما دخل علیہا زکریا المحراب, جب بھی زکریا علیہ الصلوۃ والسلام محراب یعنی جہاں حضرت بی مریم عبادت کرتی تھی وہاں داخل ہوتے تو کیا دیکھتے, وجد عندها رزقا, کہ بے موسم پھل رکھے ہوئے ہیں, رزق کو موجود پاتے. تو ایک دن آپ نے پوچھا بیٹا مریم, یا مریم,
انہا لکی حاضر اے مریم یہ آپ کے پاس کہاں سے آتے ہیں؟ تو آپ نے بتا کیا جواب دیا؟ کہا ہوا من عند اللہ, یہ مجھے اللہ کی طرف سے عطا کیے جاتے ہیں. آپ سمجھ گئے کہ یہ قبولیت کی بارگاہ ہے, کہ مقام قبولیت ہے. کیونکہ جہاں مفسرین فرماتے ہیں کہ جہاں اللہ کے نیک بندے رہتے ہیں نا, وہاں کی فضاؤں میں بھی تاثیر پیدا ہو جاتی ہے. اسی لیے مسلمانوں میں چلا آ رہا ہے کہ مسلمان اولیاء کاملین کی مزار پہ جا کر دعائیں مانگتے ہیں, کیونکہ وہ مدفون ہوتے ہیں وہاں پر, اور ان کی اوپر جو رحمت نازل ہو رہی ہوتی ہیں وہ رحمتوں کا حقدار مسلمان بھی بنتے ہیں. بہرحال حضرت زکریا علیہ السلام خود اللہ کے نبی ہیں, آپ نے اللہ کی بارگاہ میں وہیں کھڑے ہو کر دعا کی. دعا کیا کی؟ آپ کی 120 سال عمر مبارک ہو چکی تھی. 120 سال, سوچئے ذرا, 120 سال عمر مبارک, اور آپ کی زوجہ محترمہ کی 90 سال عمر تھی. اور 90 سال یہ وہ عمر مبارک ہوتی ہے, یہ وہ عمر ہوتی ہے کہ جس میں عورت کے ہاں اولاد پیدا نہیں ہو سکتی, بانجھ کی عمر ہوتی ہے. اب زکریا علیہ الصلوۃ والسلام دعا کی, کیا کی؟ اولاد مانگی, اور اولاد بھی نیک مانگی. ہنالک دعا زکریا ربا, زکریا علیہ السلام نے وہیں کھڑے ہو کر دعا کی اپنے رب سے, اور کہا اے اللہ ہب لی من لدنک ذریۃً طیبہ, اللہ مجھے پاکیزہ اولاد عطا فرما. یہ آپ نے دعا کی اللہ کے حضور, اور آپ کی دعا قبول ہوئی. فرشتوں نے اسی وقت پکار کے کہا اے زکریا, یا زکریا. اللہ فرماتا فناطت الملائکۃ وہو قائم یصلی فی المحراب, ابھی وہ محراب میں کھڑے ہوئے تھے, دعا مانگ ہی رہے تھے کہ فرشتوں نے پکار کے کہا اے زکریا آپ کو مبارک ہو, ان اللہ یبشرک بیحییٰ, بے شک اللہ آپ کو یحییٰ علیہ السلام کی خوشخبری عطا فرما رہا ہے کہ بیٹا بھی ملے گا, اور بیٹا صرف وہ بیٹا نہیں ہوگا بلکہ نبوت کا تاج لے کر پیدا ہوگا, اللہ کا نبی ہوگا. پھر ان کی صفات بیان کی گئی, اور حضرت زکریا علیہ السلام کے ہاں ٹھیک ایک سال بعد حضرت یحییٰ علیہ السلام کی ولادت ہوئی, اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی یہ جو ہے تصدیق کرتے رہے یحییٰ علیہ السلام. یحییٰ علیہ السلام کا مزار مبارک ملک شام دمشق میں ہے. دمشق کی جامع مسجد امویہ ہے, جامع مسجد امویہ. تو جامع مسجد امویہ میں باہر جب گیٹ سے باہر نکلتے ہیں تو وہاں پر حضرت سیدنا صلاح الدین ایوبی رضی اللہ تعالیٰ کا مزار ہے, اور مسجد کے اندر آپ داخل ہوں تو بہت وسیع اور اس سے بڑا خوبصورت سا, اور اندر بہت بڑا ہال ہے, اور ہال کے وسط میں ایک بہت خوبصورت مزار شریف بنا ہوا ہے جسے سنہری جالیوں سے قید کر کے شیشے لگا دیے گئے چاروں طرف, اور وہ اللہ کے پیارے نبی حضرت یحییٰ علیہ السلام کا مزار مبارک ہے. میں وہاں حاضر ہوا جب سن 2011 یا 12 کے بعد غالباً, اس وقت جنگ اتنی زیادہ نہیں ہوئی تھی وہاں پر, اب تو بہت زیادہ برے حالات ہیں شام میں. اللہ تعالیٰ کرم فرمائے اور مسلمانوں پر مسلمانوں کو پھر سے وقار عطا فرما دے. تو سیدنا زکریا علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کی وہاں پر, سیدنا یحییٰ علیہ السلام کا بارہ لوگ مزار آئے تو آپ کو اولاد عطا کر دی گئی. اب حضرت بی بی مریم جوان ہو گئی, اللہ رب العزت کی بے حد عبادت کرتی, سارا ساری رات اللہ کی بارگاہ میں کھڑی رہتی, دن میں روزہ رکھتی, تقوی پرہیزگاری. اللہ فرماتا ہے ایک دن فرشتے کے پاس آئے اور کہا یا مریم ان اللہ اصطفاکی, اے مریم تمہیں مبارک ہو, اللہ نے تمہیں منتخب کر لیا ہے, اللہ نے چن لیا تمہیں, وطاہرکی اور لوگوں کے طعنوں سے پاک کر دیا ہے آپ کو, واصطفاکی علی نساء العالمین, اور اس وقت جتنی عورتیں ہیں یعنی اس زمانے میں جتنی عورتیں تھیں, فرمایا ساری عورتوں پر اللہ نے آپ کو سرداری عطا فرمائی, پاکیزگی کی بلندی عطا کی, چن لیا ہے. لہذا اے مریم اس شکرانے میں اتنی نعمت ملی ہے, یا مریم اقنتی لربکی, اے مریم اپنے رب کے حضور کھڑے ہو جائیے. حضرت بی بی مریم فرط جذبات میں آ کر اور فرط شوق میں آ کر اتنا لمبا آپ نے قیام فرمایا کہ آپ کے مبارک پاؤں سوج گئے اور پھٹ گئے, اور ان سے خون جاری ہو گیا. یہ مقام اللہ, اور فرشتے نے حکم دیا وسجدی ورکعی مع الراکعین, اور سجدہ ادا کیجئے اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کیجئے. حضرت بی بی مریم ایک دن عبادت کر رہی تھی اور تنہائی میں تھی کہ ایک نوجوان آ گیا,
حضرت بی بی مریم پہلے تو اس کو دیکھ کے گھبرائیں, جس کا ذکر انشاءاللہ 16 پارے میں سورہ مریم میں آئے گا, اور پھر کہا کہ اگر تو قالت انی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیہ, میں رحمان کی پناہ مانگتی ہوں, تو کون ہے, یہاں سے چلے جا. تو ان کا گھبرائے نہیں, میں اللہ کا بھیجا ہوا فرشتہ حضرت جبرائیل علیہ السلام ہوں. بھائی کیوں آئے ہیں؟ کہا ان اللہ یبشرک بکلمۃ من اسمہ المسیح عیسی ابن مریم وجیہا فی الدنیا والآخرہ, کہ اللہ آپ کو ایک بیٹا عطا کرے گا جن کا نام مسیح ابن مریم ہوگا, مسیح عیسی ابن مریم, اور وہ دنیا آخرت میں عزت والے ہوں گے. بہرحال حضرت جبریل امین نے آپ پر دم کیا, آپ کے دم کی برکت سے سیدہ بی بی مریم حاملہ ہو گئی, یہ بات قرآن کی. تو معلوم ہوا کہ اللہ کے علاوہ اللہ کے پیارے بھی اولاد عطا کر سکتے ہیں. قرآن تو یہ بتا رہا نا, اللہ جنہیں طاقت دے دے, اور دی اللہ نے. جب جبریل امین کا عالم یہ ہے تو جو آقا جبریل ہیں ان کی عظمت کا عالم کیا ہوگا. بہرحال عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہوئی, اس کا ذکر انشاءاللہ پورا تفصیل کے ساتھ 16 پارے میں ہم سماعت کریں گے. حضرت بی بی مریم رضی اللہ تعالی عنہا, اچھا یہ ایک عجیب بات ہے کہ بی بی مریم کے ہاں عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہوئی, کسی بھی لڑکی کے ہاں شادی کے بعد ولادت ہو جائے نا بچے کی, وہ کواری نہیں رہتی. لیکن مفسرین نے ایک بڑا عجیب نقطہ لکھا ہے, فرمایا قرآن حدیث اس پر ناطق ہے کہ بی بی مریم کے ہاں اولاد ہوئی اس کے باوجود آپ کواری رہی. کتنی عجیب نشانی ہے. میرے امام سید اعلی حضرت فرماتے ہیں وہ کواری پاک مریم, یعنی کوئی برائی نہیں کی, نعوذ باللہ, کواری رہی ہے, پاک رہی ہے, وہ کواری پاک مریم. ونفخت فیہ قدم, ہے عجب نشان عالم, مگر آمینہ کا جایا وہی سب سے افضل آیا, وہی سب سے افضل. تو حضور کا آنا اور حضور کی پیدائش, فرمایا یہ عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے بڑھ کر تعجب. جب حضور آئے نا, اللہ اکبر, جب حضور علیہ السلام تشریف لائے تو آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم سیدہ بی بی آمنہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ششم گھر میں تشریف لائے, سیدہ فرماتی ہیں کہ عام طور پر لوگوں عورتوں کو تکلیف ہوتی ہے ان ایام میں, ایام حمل میں. فرماتی ہیں جب حضور کا نور آیا نا مجھے راحت محسوس ہوا کرتی تھی, کوئی رات ایسی نہیں گزری جس رات سے یہ نور میرے شکم اتھر میں منتقل ہوا, اس رات سے لے کر ولادت باسعادت بارہ شب کی رات تک کوئی رات ایسی نہیں گزری, کوئی رات ایسی نہیں گزری کہ جس رات مجھے ایک ایک اور دو دو تین تین انبیاء کی زیارت نہ ہوئی ہو. ہر نبی میرے خواب میں آتا اور کہتا اے مریم, کبھی عیسیٰ علیہ السلام, کبھی یحییٰ علیہ السلام, کبھی نوح علیہ السلام, کبھی آدم علیہ السلام, کبھی زکریا علیہ السلام, کبھی یونس علیہ السلام, الغرض انبیاء آتے رہے خواب میں اور مبارک بات دیتے, کہتے اے مریم تجھے مبارک ہو, اللہ نے تجھے نبیوں کی ماں, نبیوں کے سردار کی ماں کا شرف بننے کا شرف عطا کیا ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہو گئی, عیسیٰ علیہ السلام پروان چڑھے, اللہ نے آپ کو مرتبہ مقام منصب عطا کیا. جب انسان کو عروج و بلندی ملتی ہے نا, کو مقام ملتا ہے, تو جہاں محبت کرنے والے ہوتے ہیں حسدی بھی پیدا ہوتے, جلتے ہیں, خامخواہ جلتے ہیں. تو یہ یاد رکھیے گا, آپ کبھی کاروبار میں آگے بڑھ رہے ہیں اور کوئی آپ کی برائی کر رہا ہے, آپ نے ذاتی گھر لیا ہے, کوئی آپ کی برائی کر رہا ہے, کوئی آپ کا پیچھے نیچے دکھانا چاہتا ہے, کبھی گھبرائیے گا نہیں, وہ بولتا بولتے رہے, کیونکہ پیٹھ پیچھے انہیں کی بات ہوتی ہے جن میں کچھ بات ہوتی ہے, ورنہ نالائک کی کوئی ذکر نہیں کرے رہے. کوئی آپ کے ٹیلنٹ کی کوئی کسی حوالے سے برائی کر رہا ہے نا, کاروباری حوالے سے, گھر کے حوالے سے, دل چھوٹا نہیں کیا کرتا کہ وہ لوگ برا بول رہے ہیں, برا بول رہے ہیں, مسئلہ نہیں, اتنے لوگ تعریف بھی تو کرتے ہیں, اور وہ صرف پیٹھ پیچھے بول سکتے ہیں. اور نکتہ چینی عام طور پہ وہ لوگ کرتے ہیں جن کے اندر خود کوئی صلاحیت نہیں ہوتی, وہ آگے نہیں بڑھ سکتے نا, اس لیے وہ صرف نکتہ چینی کرتے ہیں. عیسیٰ علیہ السلام کے حاسدین ہو گئے یہودی, جب کمالات جس چھٹے پارے میں انشاءاللہ ذکر آئے گا, خان نازل ہوا, اللہ کی نعمتیں ملی, عیسیٰ علیہ السلام کی دعاؤں کی برکت سے بیمار شفا پانے لگے, اندھے بینا ہونے لگے, تو یہودی حاسد ہو گئے. حتیٰ کہ تفسیر ابن کثیر میں لکھا ہے
روح المعانی کے اندر بھی لکھا ہے, علامہ صاوی نے تفسیر صاوی کے اندر بھی لکھا ہے. انہوں نے لکھا کہ عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کے لیے ایک شہید کرنے کے لیے ایک بدبخت آیا ہے, آپ نے اس کے لیے بد دعا کی, اللہ اس کو اندھا کر دے, اسی وقت اندھا ہو گیا. تو تیتانوس ایک شخص تھا, یہ عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ساتھ ہوتا تھا, حواری تھا لیکن تھا منافق, مسلمان نہیں تھا, اور در پردہ یہ یہودیوں سے ملا ہوا تھا. تو یہودیوں کو مال وال دیا اور کہا کہ تو ایسا کر کہ موقع پا کر نہ عیسیٰ علیہ السلام کو شہید کر ڈالا. اس نے مخبری کی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی, انہوں نے نظر بند کر دیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ایک مقام پر یہودیوں نے, اس کا ذکر انشاءاللہ چھٹے پارے میں تفصیل کے ساتھ وہیں پر اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ ہم سماعت کریں گے. اب جب عیسیٰ علیہ السلام کو محسوس ہوا کہ یہ یہودی میرے ساتھ مجھے شہید کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں یا یہ مجھے نقصان پہنچانا چاہتے ہیں, اللہ فرماتا فلما احس عیسیٰ منہم الکفر, جب عیسیٰ علیہ السلام نے ان یہودیوں کی طرف سے کفر کو محسوس فرمایا, قال من انصاری الی اللہ, تو اپنے جو صحابہ تھے جو حواری تھے ان سے فرمایا کون ہے جو اللہ کے دین کی میرے لیے مدد کرے, جو میرا مددگار ہو اللہ کی طرف. قال الحواریون نحن انصار اللہ, تو حواری کہنے لگے ہم اللہ کے مددگار ہیں, یعنی اللہ کے دین کے مددگار ہیں. آمنا باللہ, ہم اللہ پر ایمان لائے. یہ کون تھے؟ یہ عیسائی تھے. ٹھیک ہے, انہوں نے کیا کہا؟ حواریوں نے کیا کہا؟ آمنا باللہ, ہم اللہ پر ایمان لائے. وشہد باننا مسلمون, اور آپ گواہ ہو جائیے کہ بے شک ہم مسلمان ہیں. عیسائیت کوئی مذہب نہیں ہے, دین نہیں ہے عیسائیت, یہودیت دین نہیں ہے, دین صرف ایک ہے اور وہ ہے اسلام. عیسیٰ علیہ السلام کے جو ماننے والے تھے عیسائی تو کہلاتے, لیکن قرآن آپ اٹھا کر دیکھیں جگہ جگہ انہوں نے کہا بیاننا مسلم, ہم مسلمان, نانو مسلم ہم مسلمان. اسلام دین ایک ہے بس, سارے انبیاء کا دین ایک ہی رہا, اور وہ دین کیا تھا؟ لا الہ الا اللہ, یہ دین تھا. شریعت مختلف تھی, دین سب کا ایک ہی, اور وہ دین کیا ہے؟ اسلام. اب ہوا یہ کہ انہوں نے مکاریاں کی, مکاری کیا کی عیسیٰ علیہ السلام کو شہید کرنے کی, انہوں نے کوشش کی اور اللہ نے آسمان پر طرف اٹھا لیا عیسیٰ علیہ السلام کو. یہ یاد رکھیے, اس حوالے سے چند باتیں انشاءاللہ اگلی تفسیر میں ابتدان میں عرض کروں گا. اللہ فرماتا ومکروا, اور انہوں نے مکاری کی, یہودیوں نے چال چلی مکاری کی. ومکر اللہ, اور اللہ نے خفیہ تدبیر فرمائی. واللہ غیر الماکرین, اور اللہ سب سے بہتر خفیہ تدبیر فرمانے والا ہے. ابھی یہ انشاءاللہ بات جاری و ساری ہے, اگلی تفسیر میں اس کو مزید سماعت کرتے ہیں. اللہ تعالی ہم سب کا حامی ناصر اور مددگار ہو. وما علینا الا البلاغ, کھڑے ہو جائیے.